Everything is related to the spine. Huh? They say you are as young as your spine is. ہم لوگ سانس کی یوگا کراتے ہیں, لمبی درمیانی اور چھوٹی سانسیں جو آپ کے اعصابی نظام پہ ایک خاص اثر کرتی ہیں. کہتے ہیں جتنی آپ کی سلو بریتھ ہے اتنا آپ کا ریسٹڈ مائنڈ ہے, تو آپ کا بریدنگ آپ کے دماغ کے ساتھ بہت زیادہ کنیکٹڈ ہے. آپ یہ بھی دیکھو نا, جب آپ بہت خوش ہوتے ہو تو آپ کا ایک سانس ہوتا ہے جو جوئے والا سانس ہوتا ہے, اور جب آپ سیڈ ہوتے ہو تو آپ کے سانس پہ فرق پڑتا ہے. تو بہت ہی زیادہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہماری طرف سے, آ کے ہمیں جگہ بھی جلا لی کہ مطلب تھنکنگ کہ یہ کوئی ہندو ایجنڈا ہے, لیکن یہ ہرگز نہیں ہے. وی آر چینجنگ نو بڈیز ریلیجن, بیکاز سانس کی تو کوئی ریلیجن نہیں ہے نا جی, ہر ایک مذہب سانس لیتا ہے. صرف اکیڈیمک ایکسلنس پہ فوکس کیا جاتا ہے, کوئی ہمیں لائف سکلز نہیں سکھاتا. ہاؤ ناٹ ٹو بی اینگری, کس طرح جیلس نہ ہونا, کس طرح نروس نہ ہونا, کس طرح ڈپریس نہ ہونا, کس طرح